نحمد صلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سامعین ڈی سی لیب میں خوش آمدید سامعین اس ویڈیو میں دو جوزہ افراد کے آپس میں تعلقات رشتے اور باقی کاروباری حوالے سے دیکھ لیں گے کہ کیا یہ کامیاب پارٹنرشپ ہو سکتے یا ان کے اوپر خدا نہ کرے طلاق لڑکی لٹکتی رہتی ہے یا کاروباری ان کا شراکت آپس میں لگڑ جگڑ کا حصہ بنے گا تو دونوں دو دوستو دو جوزہ افراد عجیب ہی رنگ دکھاتے ہیں ان کی مثال دو ایسے پرندوں کی سی ہے جو ابھی آپ کی نظر کے سامنے کسی شاخ پر بیٹھے چہچہا رہے ہوں اور چہلے کر رہے ہوں اور آپ کی پلک جھپکنے کے بعد اچانک ایک غائب ہو جائے اور پھر دوسرا بھی کسی اور سمت نکل جائے لیکن تھوڑی دیر کے بعد پھر دونوں ایک ہی جگہ بیٹھے چھلے مارے رہیں گے دونوں اپنے ذاتی معاملات میں بے پرواہ اور غیر ذمہ دار مستقبل کی فکر سے آزاد صرف حاضر دلچسپیوں سے لطف اندوز ہونے والے بلا کے حاضر جواب اور بہانے باز کوئی نہیں کہہ سکتا کہ دونوں کب تک ساتھ رہیں گے اور کب ایک دوسرے کو چھوڑ دیں گے تو سامعین یہ تھا دو جوزہ افراد کی آپس میں تعلقات کہ کس حد تک کامیاب ہے اور کس حد تک ساتھ دے سکتے اور کس حد تک ساتھ نہیں دے سکتے یہ ویڈیو پسند آنے پر لازمی شیئر کیجیے اور لائک بھی کیجیے شکریہ